अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। को जिंदा करने के लिए इमाम ने करबल के मैदान में 3 दिन की प्यास बर्दाश्त की है। उसे 3 दिन फकत याद करके 3 दिन पानी की सबीलें लगा के फिर भूल न जाएं। नाना सारी जिंदगी याद रखें। एक दिन फकत जमा हो जाने पे, एक दिन उनके नाम को सुन लेने, सुना लेने पे, चंद दिन उनका तज़किरा कर लेने, तज़किरा करवा लेने पे अपने लिए ये फतह कामयाबी और कमरानी न समझे। नाना इमाम जो जिंदा करके गए दीन को कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है। और करबला के बाद इमाम का सब सजदा, वो जो आखिरी सजदा था, वो जो तलवारों के साए में सजदा था, वो जो तलवारों के साए में इमाम ने नमाज अदा की है, तीरों की बरसात जारी है, नेज़े भाले चल रहे हैं, तलवारों का साया मौजूद है, इमाम ने सब सजदे में रखा है। अरे इमाम हुसैन के नारे लगाने वालों, हुसैनियत जिंदाबाद कहने वालों, आकदी ठंडक दिल का चैन, या हुसैन कहने वालों, करबला का शाह हुसैन, या हुसैन कहने वालों, अगर सारी जिंदगी फकत चंद दिन हुसैन को याद रखते हो और सारा साल नमाज़ें छोड़ देते हो, इमाम की रिबान पकड़ेंगे। अरे लोग के नेता पे जिस इमाम ने तिलावत कलाम लारैब को नहीं छोड़ा, अगर सारी जिंदगी एक मर्तबा कुरान खत्म करके कुरान को भूल जाते हो, न कुरान को पढ़ते हो, न समझते हो, न अमल करते हो, न दूसरों तक पहुंचाते हो, बरोज़े हश्र इमाम की रिबान पकड़ेंगे। अरे याद रखो, इमाम के नारे लगाने वालों, इमाम के कसीदे पढ़ने वालों, अगर तुम्हारे घर की औरतें बेपर्दा होके गलियों में निकले, बाजारों में निकले और इमाम इतने मसाइब अलाम आने के बाद भी पाकीज़ा बीवियों को दस्त देते रहे कि बेपर्दा नहीं होना, और वो पर्दा होके शाम भी पहुंचे, मदीना वापस भी पहुंचे, अगर बेपर्दा हमारी खवातीन हुई, इमाम की रिबान पकड़ेंगे। अरे याद रखो, इमाम वक्त के यजीद के खिलाफ निकले थे, वो जो शराबी था, वो जो जानी था, वो जो बदकिरदार था। अगर आज तुम शराबी के साथ खड़े हो गए, जानी के साथ खड़े हो गए, फकत बाबरपुर यूनिवर्सिटी का वाकया नहीं, कभी एक ज़ैनब थी, अभी 5500 ज़ैनब का चेहरा मेरी और आपकी आंखों के सामने आ गया। और भी कितनी ज़ैनब आएंगी, और भी कितनी ज़ैनब की जिंदगी तबाह बर्बाद कर दी जाएगी। मैदान करबला की ज़ैनब कभी सवाल करेगी, उस सवाल का जवाब तैयार करना है, मुझे भी तैयार करना है, आपको भी तैयार करना है। इमाम के सजदे को याद करके कभी सजदा कदा न करना, इमाम की नौके नेज़ा पे होने वाली तिलावत को याद करके कभी तिलावत कलाम पाक से मुंह नहीं मोड़ना। और इमाम ने जो सब्र की दास्तान रकम की है, नमाज के साथ फिर सब्र के साथ अल्लाह से मदद मांगी है, सारे इम्तिहानों में इमाम जो कामयाब हुए हैं, अगर तुम नाकाम हो गए हो, इमाम को मुंह न दिखा सकोगे, अगर कामयाब हो गए हो, ये दुनिया भी तुम्हारे लिए जन्नत है, कल कब्र और हशर भी तुम्हारे लिए जन्नत है। अरे याद रखो, जन्नत पाना चाहते हो, इन शहदादों के साथ मोहब्बत करना शुरू कर दो। जन्नत पाना चाहते हो, हुसैनी मिश्र के साथ मोहब्बत करना शुरू कर दो। जन्नत पाना चाहते हो, हुसैन के नक्शे कदम पे चलना शुरू कर दो। जन्नत पाना चाहते हो, हुसैन ने जो जो तरीका बताया उस तरीके पे अमल करना शुरू कर दो। अगर आगे पीछे जाओगे तो ये बात समझ लेनी है, जन्नतियों के सरदार को हसन हुसैन कहा जाता है। अगर हसन हुसैन ने जन्नत के दरवाजे पे रोक के पूछ लिया, अरे मैंने क्या कुछ कुर्बान नहीं किया, किसके लिए कुर्बान किया था कि दीन जिंदा हो जाए, और फिर जब दीन दोबारा जिंदा हो गया, तुम्हारे पास एक मौका आ गया कि दीन को बचा सको, तो दीन को बचा नहीं सके। मैं परेशान हो जाता हूँ जब ये सोचता हूँ कि यार, कभी जो मेरा सजदा कदा हुआ, इमाम ने पूछा तो मेरे पास क्या जवाब दिया। आप अपनी बात सोचें, मैं अपनी बात सोचें। कभी जब मैं तिलावत कलाम पाक नहीं कर सकूंगा तो इमाम ने सवाल कर ही लिया कि यार, मैंने जो नौके नेज़ा पे तिलावत की थी, सर तो मेरा कट चुका था, सरदम से जुदा हो गया था, नौके नेज़ा पे होते हुए भी मैंने तिलावत को जारी रखा है, और तू घर में पुरसकून रह के अलमारी में कुरान पढ़ा था और चैन सुकून 3 टाइम का खाना खा के, सारे आसाइशें होने के बावजूद, सारी नेमतें होने के बावजूद भी तू तिलावत नहीं कर सका, तो मैं इमाम को क्या जवाब दूँ। आप, मैं और आप जरा सोचे ना
کہ وقت اگر کوئی یزید حاکم بن جائے اور پھر میں اور آپ اس کا گریباں بھی نہ پکڑ سکے اور امام عالی مقام کی طرح اس کے سامنے ڈٹ کے کھڑے نہ ہو سکے اور کلمہ حق بلند نہ کر سکے، تو امام عالی مقام نے جو جنت کے دروازے پہ روک لیا کہ یار یہ جنت تو اللہ رب العزت نے مالک ہمیں بنایا، سردار ہمیں جنتیوں کے، اور جنت جائے گا وہ جو میرے نقش قدم پہ چل کے آیا تھا، میرے اور آپ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ میں آپ کو یہ تیسری مرتبہ بات کر رہا ہوں کہ امام نے اگر سوال کر لیا کہ یار اتنے مسائل، اتنے دکھ، اتنی تکلیفیں، اس کے باوجود بھی میرے گھر کی خواتین تو باپردہ رہی اور تو اتنا راحت اور سکون، اور تیرے گھر کی خواتین بے پردہ ہو کے باہر نکلتی رہی، ایک نقاب بھی نہ اوڑا جا سکا، ایک برقع بھی نہ کیا جا سکا، عبایا بھی نہ پہنی جا سکی، تو میں اور آپ اس وقت امام عالی مقام کو کیا جواب دیں گے؟ نا ایمان والو، اگر چند دن کے لیے حسین کو یاد کرنا ہے تو پھر 10 محرم دلیل نہ لگایا کرو، پھر یہ 10 دن شبیلے نہ لگایا کرو، اگر امام کو یاد رکھنا ہے تو پھر ساری زندگی کے لیے یاد رکھنا۔ امام تو اسلام زندہ کر کے چلے گئے اور ہمیں زندہ اسلام دوبارہ دے کے چلے گئے، آؤ امام کے نقش قدم پہ چلیں، آؤ آج وعدہ کریں امام اگر تب تیرے اقدار پہ آپ نے سر سجدے میں رکھا ہے تو ہمارا کبھی سجدہ قضا نہیں ہوگا، آؤ امام سے وعدہ کریں امام اگر روکے نیزہ پہ آپ نے آیات بینات کی تلاوت کر کے دکھائی ہے، ہم قرآن پڑھیں گے بھی، قرآن سمجھیں گے بھی، قرآن پہ عمل بھی کریں گے، قرآن دوسروں تک بھی پہنچائیں گے۔ ایک ایک کام جو امام کر کے چلے گئے، دیکھیں یہ کوئی عام مرحلہ نہیں تھا جہاں معصوم علی اصغر بھی ساتھ ہے، جوان اکبر بھی ساتھ ہے، میں آ جاؤں مسجد میں اور میرے گھر میرے بچے سوئے ہوں، میرے گھر والے سوئے ہوں اور امام پوچھ لے کہ یار اتنا مشکل مرحلہ تھا، میں تو خواتین کو بھی ساتھ لے کے چلا گیا صرف تجھے راہ ہدایت دینے کے لیے، میں تو تیرے لیے ایک خوبصورت ترین زندگی چھوڑ کے جانے کے لیے اپنے معصوم بچے کو بھی ساتھ لے کے گیا ہوں، اپنے جمع بچے کو بھی ساتھ لے کے گیا ہوں، اپنے بھائی اپنے بانیوں اور بھتیجوں کو بھی ساتھ لے کے گیا ہوں، اور تو نے مسجد اٹھ کے جانا تھا، تو سوچتا رہا کہ میں نے تو اپنا جواب دینا ہے، بھائی نہیں پڑھتا تو نہ پڑھے، بھانجا نہیں پڑھتا نہ پڑھے، بھتیجا نہیں پڑھتا نہ پڑھے، بیٹا نہیں پڑھتا تو نہ پڑھے، مجھ سے تو اپنے بارے سوال کیا جائے گا۔ امام نے پوچھا میں سب کے ساتھ تھا اور صرف اکیلا جاتا رہا، نہ اس بات کے بارے میں فکر کریں، اپنی بھی اصلاح دوسروں کی بھی اصلاح، امام کے نقش قدم پہ چلتے رہے۔ ایک بڑا خاص دن ہے، کبھی میں اور آپ اس بات کو سوچا ہو، وہ کسی نے لکھا تھا کہ یار یہاں آگے پیچھے چند لمحات کے لیے آب و ہوا کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، جنہوں نے صحیح نظر لینی ہے جاؤ ذرا 10 دن کربلا کے ریگزار پہ، تپتے ہوئے ریگزار پہ ذرا پیاسا رہ کے دکھاؤ، اور پھر تپتے ہوئے ریگزار پہ اتنی تکالیف برداشت کر کے دکھاؤ، پھر ذرا تمہیں پتہ چلے گا۔ شاید میں اور آپ ایسا نہیں کر سکتے، اور یقیناً میں اور آپ ایسا نہیں کر سکتے، لیکن اتنا تو کر سکتے ہیں، امام کو سلام عقیدت تو پیش کر سکتے ہیں۔ امام کو سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے، یہ سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے فقط ایک دن ہے، پھر عملی طور پہ سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے آپ کے پاس پوری زندگی موجود ہے۔ نہ جانے کتنے لوگ تھے ہمارے گاؤں کے فقط نہیں، پوری دنیا کے، جو پچھلے سال 10 محرم کو تھے اور اس سال 10 محرم کو رخصت ہو گئے، لیکن وہ لوگ جو پچھلے سال 10 محرم کو تھے اور اس کے بعد باقی ماندہ ساری زندگی امام کے ساتھ وفا کرتے ہوئے چلے گئے، انہیں سلام عقیدت ہے۔ لیکن جو 10 محرم کو تھے اور باقی ماندہ زندگی امام سے وفا نہ کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، ان پہ میں بھی افسوس کر سکتا ہوں، آپ بھی افسوس کر سکتے ہیں۔ ایمان والوں، میں اور آپ نہ جانے اگلے سال ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، لیکن یہ جو باقی ماندہ زندگی ہے اس میں امام حسین کے ساتھ وفا کرنے، لیکن یہاں بیٹھ کے چند لمحات کے لیے امام کو جو سلام عقیدت پیش کرنا ہے، اس کے لیے احباب کی طرح طرح کی رائے آتی ہے اور انصار رائے آتی ہے کہ وقت سے پہلے بلایا جائے، جو لوگ پھر بڑی تاخیر سے آتے ہیں، لیکن الحمدللہ میں احباب سے اکثر اوقات کہا کرتا ہوں کہ لوگ اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ جو بات ٹائم پہ ہوتی ہے، ٹائم پہ ختم ہوتی ہے، وہی بات اچھی ہوتی ہے، کوئی 8-9 کا وقت نہیں۔ انشاءاللہ العزیز آپ بر وقت تشریف لائیں گے تو 10 بجے یہاں پہ انشاءاللہ العزیز ہم قرآن خوانی کا سلسلہ شروع کر دیں گے۔ یہاں پہ جو امام علی مقام نے تلاوت کلام اللہ ریب کی جنوں کے نیزہ پہ اسے سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے